बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तालीम की मुआशी बुनियादें और तालीम और मुआशियात का बाहमी ताल्लुक़। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये हमारा थर्ड जो चैप्टर है ये चल रहा है और इसमें हम तालीम की बुनियादों को डिस्कस कर रहे हैं। और इससे पहले ऑलमोस्ट 4 जो बुनियादें हैं उनके ऊपर हम लोग बात कर चुके हैं, जिनमें कि फ़लसफ़ियाना, नज़रियाती, नफ्सियाती और माशरती बुनियादें हैं। और ये हमारी जो है इस हमारे चैप्टर में फ़िलहाल अभी के लिए ये लास्ट एक बुनियाद है जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम देखते हैं कि मईशत जो है वो दरअसल होती क्या है, या किसी भी मुल्क और मुआशरे में मईशत की क्या वर्थ है, क्या वैल्यू है, या उसका क्या मुकाम है। अब सबसे पहली बात यह है कि किसी भी मुआशरे की तरक्की और खुशहाली का दारोमदार इसके मुआशी वसाइल और उनके सही इस्तेमाल पर है। यानी पहली बात तो यह है कि किसी भी मुल्क या मुआशरे में वसाइल कौन कौन से पाए जाते हैं जिनको हम इस्तेमाल में लाकर अर्निंग कर सकते हैं, और फिर उन वसाइल का सही इस्तेमाल जो है ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर हम सही तरीके से उनको यूज़ भी नहीं कर सकेंगे तो फिर भी उसका कोई फ़ायदा नहीं है। अगर कुदरती वसाइल मौजूद हैं लेकिन मुआशरा इन वसाइल के इस्तेमाल से आगाह नहीं है, उनको इस्तेमाल में ला नहीं रहा, तो इससे क्या होगा कि वसाइल जो हैं वो ज़ाया हो जाएंगे। इसी तरह वसाइल की कमी जो है वो भी मुआशरे की इक्तसादी या इकनॉमिक या मुआशी जो तरक्की है उसके ऊपर असरअंदाज हो सकती है कि यानी वसाइल हैं तो सही लेकिन थोड़े हैं। हाँ, अलबत्ता वसाइल की कमी को मेहनत और बेहतर मनसूबाबंदी से किसी हद तक हम पूरा कर सकते हैं, लेकिन असल जो जिस बात की ज़रूरत है वो ये है कि इन वसाइल को अगर हम इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हमें अपने अफराद को इनकी अहमियत से आगाह करना है, इनके बारे में मुनासिब जो इनके इस्तेमाल के हवाले से जो तरबियत है या रहनुमाई है वो हमें देनी है। और ये सब कुछ हम करेंगे कैसे? तालीम के ज़रिए। तालीम के ज़रिए हम अपने वसाइल के बारे में फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो बताएंगे कि हमारे पास ये वसाइल हैं, फिर हम कहेंगे कि इनकी इम्पोर्टेंस क्या है, और उसके बाद हम उनको इस्तेमाल करने की जो तरबियत है वो अपने तलबा को देंगे ताकि वो उनको इस्तेमाल में लाकर उनसे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें और मुल्क की तरक्की के लिए जो है वो उनको यूज़ कर सकें। अच्छा, तालीम एक ऐसा अमल है जिसकी मदद से तलबा को मुआशरे की मुआशी तरक्की में अपना मस्बत किरदार अदा करने के लिए हम तैयार कर सकते हैं। दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक ने अफराद मुआशरा की तालीम और ख़ास तौर पर साइंस और टेक्नोलॉजी की तालीम और तरबियत के हवाले से जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत दी है, और उसके थ्रू उन्होंने क्या किया है कि अपने मुआशी मसले को काबू भी पा लिया है। इसी तरह मुआशरा इनफरादी, इज्तमाई और इक्तसादी तौर पर तरक्की के रास्ते पर गामजन हो जाता है अगर हम अपने बच्चों को सही प्रॉपर वे में और प्रॉपर लाइन में अगर हम उनको तालीम दें जिस तालीम की हमें ज़रूरत है, तो यकीनन जो मुआशरा है वो तरक्की करेगा। अच्छा, अब हम आ जाते हैं तालीम और मुआशियात के ताल्लुक़ की तरफ। क्योंकि हमने मईशत को तालीम की बुनियाद बनाया है तो इसलिए हम देखेंगे कि तालीम और मुआशियात का आपस में क्या ताल्लुक़ है, जिसकी बिना पर हम ये कह सकते हैं कि इकॉनमी जो है वो तालीम के लिए एक बुनियाद का काम देती है। तालीमी इदारे अफराद मुआशरा को मुख्तलिफ़ पेशों के लिए ज़ेवर तालीम से आरास्ता करके मुआशरे की ज़रूरियात पूरा करने में मदद देते हैं, और इसके असरात न सिर्फ मुआशरे की समाजी, सियासी, घरेलू ज़िंदगी पर पड़ते हैं बल्कि मुल्क में मुआशी खुशहाली जो है वो भी आ जाती है। तालीम के ज़रिए मुआशरे की अफरादी क़ुव्वत क्या है जी? मैन पावर इसको कहते हैं। यानी अफराद को बतौर एक क़ुव्वत के जब हम इस्तेमाल करते हैं तो उसको मुआशी ज़िम्मेदारियों से ओहदा बरा होने और मुआशी तरक्की में अपना किरदार अदा करने के काबिल बनाया जाए। अगर तालीम अफराद मुआशरा में ऐसी खूबियाँ और खसूसियात पैदा कर दे जो एक जदीद और तरक्की याफ्ता मुआशरे के लिए ज़रूरी हैं, तो फिर ये मुमकिन ही नहीं कि मुल्क जो है वो मुआशी और इक्तसादी लिहाज से खुशहाल ना हो। ऐसा हो सकता ही नहीं है। तालीम के ज़रिए तलबा में तहकीक, तजर्बा, हुनरमंदी और एहसास ज़िम्मेदारी अगर पैदा कर दी जाए, काम करने की लगन पैदा कर दी जाए, तो ऑटोमेटिकली मुआशरा जो है वो अपनी तकमील की राहें खुद ही तलाश कर लेगा। मुल्क की तरक्की के लिए ज़रूरी है कि मुल्क में तालीम और तरबियत का एक ऐसा निज़ाम मौजूद हो जो हर शोबा ज़िंदगी के लिए मौजू अफरादी क़ुव्वत मुहैया करने का अहल हो। मौजू अफरादी क़ुव्वत का मतलब ये है कि हर शोबे में जितने लोग या जिस किस्म की मतलब महारत या अहलियत के जो हामिल लोग हैं वो हमें चाहिए, तो तालीम के ज़रिए अगर उन तमाम शोबों को उतने लोग हम मुहैया कर दें तो यकीनन तालीमी निज़ाम भी, मुल्की निज़ाम भी, मुआशी निज़ाम भी, ये सब कुछ बेहतरीन हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि मुआशी तरक्की के हवाले से हमारे तालीमी निज़ाम में किन किन खसूसियात का होना
ضروری ہے۔ اگر یہ خصوصیات ہمارے تعلیمی نظام میں پائی جائیں گی تو معاشی طور پر ہم ترقی کر جائیں گے۔ اس میں فرسٹ آف آل تو بات یہ ہے کہ نظام تعلیم کے ذریعے طلبہ کو ایسے مواقع فراہم کیے جائیں کہ ان کی فطری صلاحیتیں جو ہیں وہ منظر عام پر آ سکیں، طلبہ کی صحیح سمت میں رہنمائی کی جائے، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ایک کام کرنے کی ایبلٹی ہمارے اندر موجود ہوتی ہے لیکن ہمیں مس گائیڈ کر دیا جاتا ہے، ہمیں صحیح رستے پہ یا صحیح خطوط پہ گائیڈ نہیں کیا جاتا، تو ہماری صلاحیتیں جو ہیں وہ ویسٹ ہو جاتی ہیں۔ اس لیے جس بندے میں جو کام کرنے کی صلاحیت ہے اس کے رجحان کے مطابق، اس کی صلاحیت کے مطابق اگر مختلف پیشوں کا انتخاب اسے کر کے دیا جائے تو وہ بڑی اچھی پرفارمنس دے گا اور اپنے لیے بھی اور معاشرے کے لیے بھی ترقی کا باعث بنے گا۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ کہ صنعتی، تجارتی اور زرعی تعلیم کا انتظام کیا جائے، کیونکہ اس کے ذریعے ہی جو ہے وہ ایک جیسے کہتے ہیں کہ ورکنگ کی پوزیشن میں افراد آ جائیں گے، کام کریں گے، فنی تعلیم دی جائے، پیشہ ورانہ تعلیم دی جائے، سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی کے لیے افرادی قوت تیار کی جائے، معاشرتی، سیاسی، اقتصادی ترقی میں جو ہے وہ مددگار ثابت کرنے والی تعلیم ان کو دی جائے۔ ابتدائی تعلیم پہ خاص توجہ دی جائے، کیونکہ اگر بنیاد مضبوط اور پائیدار ہوگی تو اگلا سلسلہ بھی اچھا چلے گا، اگر بنیاد کمزور ہے تو نیکسٹ بھی ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ نصاب تعلیم بدلتے ہوئے حالات اور تقاضوں کے مطابق اس کے اندر تبدیلی اور ترمیم کی گنجائش رکھی جائے۔ تعلیمی ادارے میں جدید علوم پر تحقیق کے مواقع، کیونکہ تحقیق ہوتی ہے ریسرچ۔ ریسرچ کا مطلب ہی ہے کہ کسی چیز کو دوبارہ دیکھنا، ڈھونڈنا، اور جب ہم ریسرچ کرتے ہیں تو کچھ نیا انوینٹ کرتے ہیں، کچھ نئی چیز ہمارے سامنے آتی ہے، تو اس لیے ریسرچ جو ہے وہ ہوتے رہنا چاہیے تاکہ نئی نئی چیزوں کا پتہ چلتا رہے۔ اسی طرح مجموعی طور پر ایسی تعلیمی حکمت عملی بنائی جائے کہ وہ جدید خطوط پر استوار ہو اور معاشی ترقی کے ساتھ ساتھ سماجی اور معاشرتی ترقی کی رفتار کو بھی تیز کر دے۔ یہ تو وہ سجیشنز ہیں جن کا ہونا ہمارے تعلیمی نظام میں بہت ضروری ہے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ معاشی لحاظ سے ہم اسٹرانگ ہو جائیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ تعلیم کی معاشی بنیاد کے حوالے سے چند اہم باتیں جو ہیں وہ کون سی ہیں۔ اب یہاں پہ ہم کیا کریں گے کہ بینگ پاکستانی اور بینگ مسلم ہم دیکھیں گے کہ تعلیم کے اندر معیشت کو ہم نے بنیاد بنانا کیسے۔ فرسٹ آف آل تو ہم نے تعلیم کی معاشی اساس یعنی بنیاد میں طلب حلال اور اجتنابات حرام کا خاص خیال رکھنا ہے۔ کسب حلال کے ذرائع میں حلال و حرام، جائز و ناجائز کی تمیز جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اسلامی نقطہ نظر سے جائز اور حلال روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش جو ہے وہ عبادت کا درجہ رکھتی ہے، اور یہ تعلیم کے ذریعے اپنے طلبہ کے ذہنوں میں یہ بات ہم نے ڈالنی ہے۔ انسانوں اور افراد معاشرہ کی جائز معاشی ضروریات کی تکمیل کے لیے معاشی وسائل کی تلاش اور ان کی فراہمی پر خصوصی توجہ دینی ہے۔ کسب حلال کے لیے مختلف پیشوں میں ماہرین تیار کرنے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ تعلیم برائے تعلیم کا ناقص تصور ہم نے ختم کرنا ہے۔ تعلیم برائے تعلیم کا کیا مطلب ہے؟ یعنی کوئی عملی کام نہیں کرنا، کوئی ہنر، کوئی فن ہم نے نہیں سیکھنا، بلکہ تعلیم حاصل کر کے جسٹ ایک ڈگری لے لی اور پتہ نہیں ہے بھی کرنا کیا ہے۔ اچھا، تعلیم معاشرے کے ہنرمند افراد، کارکن، لیڈر تیار کرے جو تمام شعبہ حیات میں اسلامی اقدار اور اصولوں کی روشنی میں وسائل رزق تلاش کریں اور معاشرے کی معاشی ضروریات کو پورا کریں۔ تسخیر کائنات کے اصول کو ہم نے پیش نظر رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی کائنات کے اندر چل پھر کر اس کا کھوج لگانے کی تاکید جو کی ہے، تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کے پوشیدہ خزانوں کا کھوج لگانا ہے۔ وسائل رزق کے حوالے سے مادی اور معدنی وسائل کو ہم نے بروئے کار لانا ہے، اور ریسرچ کر کے ہم نے نئی نئی چیزوں کو ڈھونڈ لینا ہے، ان کا پتہ لگا لینا ہے۔ تعلیم کے ذریعے افراد معاشرہ میں محنت کی عظمت کا اصول اجاگر کیا جائے۔ معاشی ترقی کی راہ میں بدعنوانی، کرپشن، ہر قسم کے استحصال ویسے خاتمہ بھی ہوتا ہے، اور اس کا مطلب ہے چھین لینا۔ ناجائز ہتھ کنڈوں کے ذریعے دولت حاصل کرنے کی حوصلہ شکنی ہم نے کرنی ہے، اور تعلیم کے ذریعے افراد معاشرہ کو اس سے آگہی اور شعور جو ہے وہ ان کا بیدار کرنا ہے۔ اس کے علاوہ معاشرے میں جو پسماندہ، غریب اور محروم طبقات ہیں ان کو معاشی لحاظ سے اوپر لانے کے لیے اسلامی اخوت یعنی بھائی چارہ اور اسلام کے معاشی تصورات کو افراد معاشرہ کے ذہنوں میں ہم نے اجاگر کرنا ہے، اور یہ ہوگا کیسے؟ یہ تعلیم کے ذریعے ہوگا۔ اور ان تمام باتوں میں ہم نے جو ایک بات مد نظر رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ پیشہ ورانہ مہارتوں کے ساتھ ساتھ اللہ کی رضا کا جذبہ پیدا کرنے، اخروی زندگی کی تیاری کا اہم مقصد جو ہے وہ بھی ہماری نظروں سے اوجھل نہیں ہونا چاہیے، تاکہ ایک متوازن، عادلانہ، منصفانہ، اجتماعی فلاحی معاشرہ قائم کیا جا سکے۔ تو یعنی اسلامک کانٹیکسٹ میں جب ہم تعلیم کو لے کے آئیں گے یا معیشت کو لے کے آئیں گے تو یقیناً ساری جو پازیٹیو باتیں ہیں وہ ہماری اس میں آ جائیں گی، اور ہم ایک اچھا جو معاشی نظام ہے اس کو چلانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اور یہ سب کچھ ہم نے بچوں کے ذہنوں میں بٹھانا کیسے ہے؟ تعلیم کے ذریعے بٹھانا ہے، اور ایک اچھی معاشی بنیاد جو ہے وہ ہم نے اس کی بنانی ہے۔